مسلہ چھ مے ونن کی مگر ایمان ولس گژھن اس بدبودار آسن چاہ کن نہ کیا جیمس ایمان ولس قدم قد قدم آش درود شریف پڑھن استغفار پڑھن کم کم کلمات پڑھن اوتر گزرو وقت عظیم رکن اخ ون ہوس تبلیغ حضرت حاجی عبد الوہاب صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تمن چی خصوصیت میانس علم مطابق اس میں اکڑ ٹوٹل پورا عالمس من یہ صاحب یم براہ راست کام کر حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ سی سیدھی یہ تمو من اس اکی نفر حاجی عبد الوہاب صاحب شنمت ویری عمر مبارک کس شنمت ویری وقت کچا قدر اس بیمار آکا تمس نش دس حضرت بس بیمار کیا دنس کل اللہ احد پڑ کیا پڑ دس کچھ دس ساس پھر کچھ پھر سہ کھوچ کھوچ نا اگر اس تین کان ساس پھر بس کھوچو ساس پھر تین مزاج مش حاجی صاحب فرموس فرموس سو ہزار مرتبہ پڑھ لو بیٹے میں تو روزانہ ہزار مرتبہ پڑھتا ہوں بیٹے میں تو روزانہ ہزار مرتبہ پڑھ لاتا ہوں سورہ اخلاص دونوں سپر سورہ اخلاص ساری بیمار گھن کیا وچو کیا قدر کرم سانو اسلافو پنہ زندگی کیا قدر یہ فرموس نا بہت نماز پڑھوں پریت دہ سر پڑھت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور تشریف نوان تو خوشبو اس بدبو سی کیا نفرت توے مسواک کرن سٹا استعمال پانے فرماون رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اس میں جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام حضرت مسواک فرمایو کیا فرموک بت اس مسواک کر پت سے باسو میں خطر نم بچھ ماز بیر یم گسن گہین کیا گسن یوتا دہانی مبارک دندانی مبارک نپ نپ کر نپ نپ کر نپ نپ کر دوستو دعوت تبلیغ محنت خلاص کیا یہی تو خلاصہ اس کا کوئی علمی سبق تھوڑے ہی وہاں پڑھایا جاتا ہے کہ بھائی جناب روزانہ بخاری شریف کا درس ہوگا بھائی آپ چلہ لگا لو مسلم شریف کا درس بھی ہوگا اور بخاری شریف کا بھی ہو اور ایک صاحب جو ترمذی پڑھائیں گے اصل یہی ہے اس جمود ایسے اندر کیا دنیا کی محبت جو غالب آ چکی ہے ہمارے دلوں میں دنیا کے خاطر صبح کو نکلتا ہے آدمی جب انہیں کس مسو نماز شکن یوں نہیں کیا نماز شکن تو حالات خراب کیا اہن حظ یہ حالات خراب میں تس بلا شی سہ اوتر سن کن آب لدن نصب رز بگ لالٹین زلت سہ و پانے حض سہ آب لدن باغس باغس نا رات کت آب لدن بہ دراس نماز پڑھنے کیا دراس سہ تم زیٹھ لانز ست سہ تر نڑس کر نئی نئی حض نڑس نماز دپان حالات خراب اگر ملٹری وول تھی سمجھے نا رات کے تم سات دبس کو درخت دبس آج کیا کریں گے پیٹ کا مسئلہ ہے کس کا پیٹ کا مسئلہ ہے باغ میں تو پانی بھرنا ہے سر کیا کریں گے مجبوری ہے دن میں تو پانی ہوتا ہی نہیں دوستو پیٹ کا مسئلہ تو یاد رہا لیکن قبر کا مسئلہ یاد نہیں رہا حاجی صاحب ان واقعی اس بنا تو بیٹا میں تو روزانہ ہزار مرتبہ کل اللہ ہاتھ پڑھتا ہوں دوستو یہ کت کٹ نیر اس زندگی من یہ وقت ضائع گسن آج علاج فقط واحد علاج جماعت کیا وقت لگاؤں جماعت من تک دن سن بہن تک دن سن ام سن گس اس قدر اخین حس کیا گس قدر یہ انسان اس ترے اس فکر کی دین تو شو اعمال صالحہ تش نہ چ انسان مزاق سمجھن اعمال صالحہ اللہ تعالی بچین یمن زیادہ دنیا محبت نہ غالب گمت تمن جو باسن یہ نماز ہے گوگ جہاق شو اللہ تعالی دین نجات رازما دال گوگ جہاق نہ الو مطلب یہ نہیں مطلب نوز باللہ من ذلک شنو کی یہ نوز باللہ یہ ردی قسم تمن جو باسن پنس پانس سعادت مندی ان کا غتاق فبصرک الیوم حدید اے مرن والی انسان آز تل اس چانے چشموں پہ پڑ دو تھود آز گئی چان نظر واریا کیا تیز آج توری سے فکر حقیقت کیا چھ بہ کمہ خاطر اس پروردگار دنیا سوزمت وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون بے فرموک دنیا بنو میں تہند خاطر کیا تہ بنے بو دنیا خاطر دنیا سان خاطر تر چھ شک کی مگر اس چھ تمہ خاطر کی غلام بنو دنیا فلعن عبد الدین اور عبد الدرہم یس دنیا معبود بنائے تمہ لعنت وہ عبد الخمیس صاحب چادر پچن ہن غلام کس
ہے یہ افسوس کی بات، بس لباس وغیرہ ہوئی ہے. اس لیے کت کٹ گھس اندر یہ دور یہ کہالت جہالت دوستو وقت کت کٹ یہ قدر ام خاطر جماعت من وقت لگا اور وندس کم کیا نا اور بہت بالکل حضرت گام گام تک بالکل کم یہ توتہ وی کل ول پھٹمت یا برتی ورتی تک یہ کھین تک تمہوں لونمت کرتان زرت گئی تمہن بہت کس رات کالس بہ اور دور کال رو سن رات کال تک کمی ٹوٹلی تمہن وون مے پنس وقت کرو قدر جماعت من لگو سا تھی وقت کیاز بہت ساری کر تو بسم اللہ الرحمن الرحیم آج چھ زیادہ سوچن کہ یہ پن قبر یہ پن آخرت یہ پن زندگی. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.